السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أدنى صاحب طالب أهل حديث الحمد لله اور سب مسلک کے علماء کی قدر کرنے والا ہوں، کیونکہ میں کہتے ہیں نا کہ عزت اپنے ہاتھ ہوتی ہے، یہی زبان تخت پہ بھی بٹھاتی ہے اور تخت پہ بھی. اسی لیے نبی مکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ زبان کی دو جبڑوں کے درمیان کی ضمانت تم دے دو اور دونوں رانوں کے درمیان کی جگہ کی ضمانت تم دے دو، جنت کی ضمانت میں دیتا ہوں. تو اسی لیے کسی علماء کو میں برا بلا نہیں کہتا، اس لیے کہ اپنے علماء کی عزت میں کروانا چاہتا ہوں. مسئلہ ہے آج نماز جنازہ جہری اور سری، اونچی آواز سے اور آہستہ آواز سے. کہانی کرائی جاتی تھی کہ نماز جنازہ جہرن جو ہے وہ سنت ہے، وہ سنت ہے. تو یہ ڈٹھائی اور جرات سے نہ کہہ سکتے کہ سرن جو ہے خلاف سنت ہے. تو میں جب جہرن کی بات کرتا تو مجھے آگے پلٹ کر کہتے کہ مکہ مدینہ میں جہری نہیں سرن نماز جنازہ پڑھایا جاتا ہے، تو مجھے تالے لگ جاتے. میں نے اپنے کزن مولانا عبد المنان عصری حافظہ اللہ تعالی، مولانا حافظ سلطان محمود صاحب جلال پوری رحمت اللہ تعالی علیہ کے مدرسے کے فارغ شدہ ہیں، ان سے میں نے پوچھا، یار میں نے کہا یار بات یہ ہے کہ آپ نے پڑھا ہے، ہم پیچھے رہ گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم دلدل میں ابھی پھنسے رہیں. پوچھا کیا ہوا، میں نے کہا یار یہ مسئلہ بتاؤ کہ سرن بھی سنت ہے، جہرن پڑھنا جیسے سنت ہے. کہا ہاں سرن بھی سنت ہے اور جہرن بھی جوازن سنت ہے، اگر کوئی پڑھ لے تو مجرم نہیں، سنت ادا ہو جائے گی. تو اسی دن سے اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، میں نے تعصب رکھنا چھوڑ دیا کہ جب دونوں سنت ہیں تو پھر اس پر تنقید کرنا حق نہیں بنتا، حدیث کی مخالفت کرتے پھریں. اور جاری نماز جنازہ کیسے ثابت ہے، ٹھیک ہے واضح حدیث میں بھی ہوگا، لیکن ہمیں جو رٹایا گیا تھا وہ یہ رٹوایا گیا تھا کہ اللہم اغفر لہ وارحمہ وعافہ واعف عنہ واکرم نزلہ ووسع مدخلہ واغسلہ بالماء والثلج والبرد ونقہ من الخطایا کما نقیت الثوب الابیض من الدنس وابدلہ دارا خیرا من دارہ واہلا خیرا من اہلہ وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. یہ دعا ہے جس راوی سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے میں نے پیچھے نماز جنازہ ادا کی، تو میں نے جب یہ دعا سنی تو میں نے کہا کاش آج یہ جنازہ میرا ہوتا، حضور مکرم حبیب کبریا حضرت محمد کریم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. یہ دعا جو ہے بہت ہی پیاری جامع دعا میرے جنازے پر پڑھتے ہیں. تو علماء اہل حدیث فرماتے ہیں تو اس سے ثابت ہوتا ہے اونچی آواز تھی تب تو اس نے سنی اور یاد کر لی. تو واضح بھی حدیث ہوگی، علماء جانتے ہیں، دلائل بھی دیتے ہیں، لیکن جو مجھے بتایا گیا تھا تو آسان کلیہ
وہی ہم آگے کہتے ہیں الحمدللہ شرح صدر ہوئی اس عالم اہل حدیث نے، الحمدللہ میرا جو ہے رخ موڑ دیا، اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ تو آپ بھی، میرا مشورہ ہے، کسی اچھے عالم کے ساتھ وابستہ رہیں، مسلک کی تعصب میں نہ ہو، بات اچھی کریں اور حق کریں۔ اللہ پاک ہمیں حق پر رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور حق پر رہتے ہوئے عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔